بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده نصلي على رسوله الكريم أما بعد. ناظرين اكرام، تمام فیس بک کے فرینڈز اور یوٹیوب کے ناظرین سے ہماری گزارش یہ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، حافظ محمد عبدالعزیز چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں اور نیکی اور بر کے کاموں میں تعاون کریں. سلسلۃ الاسماء اللہ الحسنی، آج ہم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے القدوس ہمارا موضوع ہے. قدوس هو الطاهر المنزه عن العيوب والنقائص وعن كل ما تحيط به العقول. بہت زیادہ پاک و صاف اور منزہ اور تمام عیبوں سے اور نقائص سے پاک. قدوس کے معنی جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن. اور حدیث ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مسلم شریف میں، کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی رکوعہ و سجودہ سبوح قدوس رب الملائکہ والروح. جملہ غلطیوں اور عیبوں سے پاک اور ہر قسم کی بھول چوک اور نقائص سے مبرہ ذات. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو اسماء اللہ الحسنی یاد کرنے کی اور اس پر تدبر کرنے اور اس کے ساتھ دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.